सिवा किसी को ना पुकारो और पूरा जिहाद करो डॉलरों पे। अफगानिस्तान में पूरा जिहाद किया डॉलरों पे, ब्रीफ केसों पे। वो जर्नल खुद आके अपने जराइम बता रहे हैं चैनल पे कि हमने बनाया, हमारे बच्चे थे। तुम सांप और ये सांपों के बच्चे, तुमने जो सांप पाले थे अब रोते हो। अमेरिका ने अपना काम निकाला और तुम पर छोड़ दिए जाओ, अपना मलबा उठा के तुम पर डाल दिया। अमेरिका मुर्दाबाद कहने से पहले अपने चेहरे शीशों में देखो। जब हमने कहा था अमेरिका मुर्दाबाद तो हम कह रहे थे बस 1979 से कह रहे थे हम अमेरिका मुर्दाबाद। किसी ने हमारा साथ नहीं दिया। हम चिल्लाते रहे कि अगर हमारा साथ न दोगे ये अमेरिका एक दिन तुमको भी निगल लेगा। लेकिन जब तुमने अमेरिका मुर्दाबाद कहा तो पानी सर से गुजर चुका था। हम चिल्लाते रहे, तुम कहते रहे शिया है। हम चिल्लाते रहे, बताते रहे, तुम कहते रहे खुमैनी वाले हैं। अब बताओ किसकी बात सही थी? आज से 33 साल पहले उस मर्द बुजुर्ग ने जो नाम दिया था कि दुनिया में सबसे बड़ा शैतान अमेरिका है, आज हर मुसलमान ये बात कह रहा है या नहीं? मुर्दाबाद मुर्दाबाद अमेरिका, मुर्दाबाद मुर्दाबाद अमेरिका, इसराइल को मत भूलना। मुर्दाबाद मुर्दाबाद इसराइल, मुर्दाबाद मुर्दाबाद इसराइल, मुर्दाबाद। दूसरी तरफ असल खिताब तो मुजाहिद मिल्लत हमारे सरों की आबरू मुजाहिद मौलाना नासिर, राजा नासिर अब्बास जाफरी को करना है, अमीन शहीद को करना है। मैं तो पेश खाने के लिए आया। क्या किया? पाला उनको, बज़ाहिर गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारियों की तादाद उठा के देखो 3 लाख से ऊपर निकल जाएगी 13 साल में दहशत गर्दों की। इतनी तो पाकिस्तान की जेलों में गुंजाइश भी नहीं है। लेकिन गिरफ्तार करने की खबर आती रही, पिछले दरवाजे से निकलने की खबर गायब। 100 150 आदमियों को पकड़ के छोड़ा जाता रहा। और अब तो छुपाने की भी जरूरत नहीं, अब तो अदालतें हैं, अदलिया आजाद है, लिहाजा केस लड़ा जाएगा। और केस में जज ये रिमार्क देगा कि मजबूर हूं, कातिल तो है मगर जुर्म साबित नहीं हुआ, लिहाजा 150 आदमियों के कातिलों को छोड़ रहा। शर्म से डूब मरो, डूब मरो शर्म से। जब हमें रोकना हो तो उसी जज को इतना कह देना चाहिए कि नफ्स अमन का अंदेशा है, अंदेशा है। अंदेशे की बिना में प्रोग्राम कैंसिल, आदमी अंदर। 150 आदमियों के कातिल रहा और बरसों से वो मजलूम सैयद गुलाम रजा नकवी अगली सलाखों के पीछे। कहां है अदालतें? कौन सोच कर केस साबित हुआ? लेकिन नहीं, हमें बताया जाए, हमें अदालत का सबक पढ़ाया जा रहा है, हमें अदालत का सबक पढ़ाया जा रहा है। हमसे नहीं पूछ रहे, हमसे नहीं पूछ रहे कि हम पर क्या गुजर रही है, लेकिन फिर भी हम तुमसे ना अदालत की भीख मांगेंगे, ना इंसाफ की, नहीं मांगेंगे तुमसे ये भीख। क्यों? हमारी तौहीन है कि तुम जैसे बेईमान गद्दार वो गला बैठे हैं यहाँ
صبح آنکھیں بند کر کے کوئی بھی چلے جاؤ اور دیکھ لو عدالتی نظام کو پیسے دیے بغیر ذرا تاریخ کو لے کے بتا دو. عدلیہ کے چیمپئنوں ذرا بغیر پیسے کے تاریخ بڑھوا کے تو بتا دو. ذرا بغیر پیسے کے فیصلے میں تاخیر کرا کے تو بتاؤ. سو موٹو سو موٹو سو موٹو سو موٹو. سب سے زیادہ قربانیاں مار کے کارگل میں گلگت بلتستان کے جوانوں کی اور وہیں کوہستان میں مقتل بنا دیا جائے شیعوں کا. سنو ایجنسیز کے کتنے علاقے ایسے جہاں تم پاکستان کا پرچم نہیں لہرا سکتے. بلوچستان کے کتنے علاقے ایسے جہاں تم پاکستان کا پرچم نہیں لگا سکتے. پارا چنار سینکڑوں ہزاروں شہیدوں کے وارث، ہزاروں زخم کھائے ہوئے لوگ، اپنوں کے بھی غیروں کے بھی، ایجنسیوں کے بھی، فورسز کے بھی، طالبان کے بھی، ہر طرح کے دشمن سے زخم کھائے ہوئے لوگ. آج بھی واحد ایجنسی ہے پارا چنار جہاں صرف پرچم نہیں پاکستانی فورسز آزادی سے نقل و حرکت کرتی. کیوں؟ انہیں معلوم ہے کہ پارا چنار کے لوگ پاکستان کے دشمن نہیں ہیں. جس ملک کی ایجنسیاں خود ہی اپنے ملک کی دشمن ہو، انہیں یہ تمیز ہی نہ ہو کہ پاکستان کے لیے جان دینے والا کون ہے اور پاکستان کو اس جہنم کے دہانے تک پہنچانے والا کون ہے. آج ہماری مادر وطن خطروں میں ہے. عزاداروں، شہ کے ماتمداروں، یہ معجزہ ہے، معجزہ. تاریخ یہ ایجنسیاں کچھ اور لکھوانا چاہتی ہیں مورخ سے، مشیت کچھ اور چاہتی ہے. جب دشمنوں نے یہ سمجھ لیا تھا کہ بس اب ہم نے انہیں بکھیر دیا، اب ہم نے انہیں ختم کر دیا، اب ہم نے انہیں ٹکڑیوں میں بانٹ دیا، مشیت اس کی رحمت جوش میں آئی. امام زمانہ کی تائیدات حاصل ہونا شروع ہوئی. ارے یہ بلساج کا یہ اجتماع، یہ اشتہام میرا یا تمہارا مرہون ملت نہیں ہے، یہ میرا یا تمہارا کارنامہ نہیں ہے. کبھی فخر نہ کرنا اس بات میں جب تک زمانے کے امام کی تائید نہ ہوتی ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے. بس علی کے شیروں، علی کے جانثاروں، آج ایک عہد کر کے جانا ہے. ختم کر رہا ہوں تک عہد کرو اپنی صفوں میں کسی بھی اختلاف کی بات کو پیدا نہیں ہونے. اختلافی کلمہ زبان پر نہیں. جب ہم پوری امت مسلمہ کے اتحاد کی بات کر رہے ہیں تو ملت تشیع میں اختلاف کیوں؟ اس اسٹیج پر کیا صرف شیعہ بیٹھے ہیں؟ کیا صرف MWM کے لوگ بیٹھے ہیں؟ کتنی ہی پارٹیوں کے رہنماؤں کو میں جانتا ہوں کہ یہاں تحریک انصاف کے بھی پنجاب کے صدر احسن رشید، ریٹائرڈ ایئر مارشل شاہد ذوالفقار اور نہ معلوم کتنے کتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں. جب ہم پورے عالم اسلام کو یہ پیغام دے رہے ہیں، ہمارا یکجہتی کے اعلان کو لوگ غلط رنگ دینا شروع کر دیں. ادھر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم پوری امت مسلمہ سے یکجہتی کا اعلان کرتے ہیں، ادھر چورن بکنا شروع ہو جاتا ہے. انہی نے اتحاد کا اعلان کر دیا، یہ فلاں کے ساتھ مل گئے، یہ فلاں کے ساتھ مرتبہ. سنو ہم کون ہیں اپنا تعارف کرا دے پھر جاؤں گا. شہید بہشتی رہبر و رہنما میرا
جب اس کا نام بھی لیتا ہوں تو میرا خون جوش مارنے لگتا ہے. تمہارے ہی جیسے حالات میں ایک بار وہ ملت گرفتار ہوئی. تب غور سے سننا, انہی حالات کا شکار ہوئی, تم سے بھی زیادہ سخت حالات کا. پوری دنیا نے حملہ کر دیا, دشمن آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا. دنیا کہہ رہی تھی کیسے پاگل ہیں, پوری دنیا سے ہی لڑے بیٹھے ہیں, پوری دنیا حملہ کر رہی ہے, شہروں پہ شہر قبضہ ہوتے جا رہے تھے. تو بہشتی نے اپنا تعارف کرایا کہ ہم کون ہیں. بہشتی کی آواز ریڈیائی لہروں پہ گونجی. پہلے اس کی آواز سنو, پھر میں تمہاری ترجمانی اس کا ترجمہ کروں گا. سنو, بہشتی نے کہا ماں از دریا سرخیا شورا وضو ساخته ای و در پهن کربلا ایستاده ای